السلام علیکم سیٹ امپلائیز، کیسے آپ سب لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جیسا کہ ہم سپریم کورٹ آئے ہوئے تھے صبح سے، اور سیٹ امپلائیز کے حوالے سے تمام ہم نے آج اپنے وکلاء کے پینل سے مشاورت کی ہے، آگے بینچ کے حوالے سے ساری سلسلہ کی ہے، اور انشاءاللہ ہم جیسے بھی آنے والی صورتحال ہوگی ہم اس سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ہم بڑی ڈیٹیل میں، بڑی سینسیٹیو انداز کے اندر اس کے اوپر ورکنگ کر رہے ہیں، اور ابھی ہم سپریم کورٹ سے فارغ ہوئے، اپنے وکلاء کے ساتھ باہر نکلے ہیں، اور بس دعا کیجیے آپ لوگ ہم پازیٹیولی جنگ لڑ رہے ہیں آئین اور قانون کی۔ سیکڈ امپلائیز کے لیے خالصتاً فرسٹ اسٹیپ میں ہم سیکڈ امپلائیز کے لیے کام کریں گے، اگلا ہدف ہمارا افیکٹڈ امپلائیز کا ہوگا، جو خالصتاً پولیٹیکل بنیاد پہ ہم مسئلہ حل کرائیں گے، لیکن پہلے مرحلے میں ہم سیکڈ امپلائیز کو حق و انصاف دلائیں گے، عدل و انصاف دلائیں گے۔ سپریم کورٹ سے یہ گواہ ہے، سپریم کورٹ میرے پیچھے، انشاءاللہ ہم سپریم کورٹ سے استدعا کر رہے ہیں، ہم سپریم کورٹ سے مدد مانگیں گے، ہم رائٹ کے اوپر ہیں، حق سچ کی جنگ لڑ رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر، اپنے امپلائیز کے لیے، 72 اداروں کے لیے، انشاءاللہ، اور انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی۔ ان الفاظوں کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، آپ کا خادم، آپ کا بھائی، آپ کا دوست رانا زاہد علی، رابطہ کمیٹی، آل پاکستان، بحال ملازمین پاکستان، اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔